نحمده ونسلم ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أفضل البشر بعد الأنبياء التحقيق من سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. أعوذ بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيبي. قابل احترام جملہ علماء کرام، پیران عظام و شیخ عظام، معززین محتشم، عوام اہل سنت، بالخصوص کنز العلماء ڈاکٹر محمد اشرف اسد جلالی صاحب رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کی نظر ایک شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ نگاہوں کی بستی اشاروں کی دنیا، نگاہوں کی بستی اشاروں کی دنیا، لرستی ہے جن سے ستاروں کی دنیا، گزرتے ہیں جہاں سے دیوانے تیرے، قدم چومتی ہے بہاروں کی دنیا، نصیب اللہ ان کو آباد رکھے، سواری ہے جس نے ہزاروں کی دنیا. مختصر بات، افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق حضرت سیدنا ابوبکر صدیق. میں نے پچھلی ایک آپ کے کنونشن پر ایک بات کی تھی کہ اپنے ذہنوں میں بٹھا لیں کہ اہل سنت کا اجماع ہے 1400 سال سے کہ پوری امت کا پیر علی ہے، لیکن علی کا پیر صدیق ہے، اور ہمیں ان کو ڈھونڈنا ہے، ان راضیوں کو جو صحابہ کا دل میں بھر سکتے ہیں، ان نیم راضیوں کو، ان کو پرکھیں، ان سے پوچھیں، اور ان ملاؤں کو، ان مولویوں سے، ان پیروں سے، ان سید سے. اور سید کے بارے میں بتا دوں کہ سید اگر کردار اچھا نہ ہو تب بھی اس کی جوتیوں پر ہاتھ رکھو، تب بھی اس کی جوتیوں کو چومو، لیکن اگر سید کا عقیدہ ٹھیک نہیں، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ان کا عزت کرنا ناجائز ہے، حرام ہے، کیونکہ وہ سید جو سید عقیدہ نہیں وہ معاشرے کے لیے معذور ہے. یاد رکھنا، ایک بات بتا دوں، کوئی کہے ایک پیر یہاں سے چلا گیا ہے اس دنیا سے، اس کا کلپ موجود ہے یہاں پر، وہ کہتا ہے مجھے کوئی شیعہ نہ کہے، مجھے کوئی شیعہ نہ کہے، میں اپنا عشق بتا رہا ہوں، یہ میری دیوانگی ہے، مجھے شیعہ نہ کہے، میری دیوانگی ہے کہ روحانی طور پر بلا فضل مولا علی ہیں، ظاہری طور پر صدیق اکبر ہیں. تو سن لو، اگر ایسا کوئی کہے تو یاد رکھنا وہ راضی ہے، وہ راضی ہے، وہ تفضیلی ہے، وہ ناسبی ہے، وہ خانجی ہے. ہمارا عقیدہ ہے عقیدہ اہل سنت 1400 سال سے کہ جو ترتیب ہے یہی فضیلت ہے، جو ترتیب ہے ابوبکر کی، عمر کی، عثمان کی، علی کی، یہی فضیلت ہے. اور یاد رکھنا، یاد رکھنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ڈاکٹر صاحب کی بات دہرا رہا ہوں کہ ابوبکر کی محبت ہو، عمر کی محبت ہو، عثمان کی محبت ہو، علی کی محبت ہو، امہات المؤمنین کی محبت ہو، ازواج کی محبت ہو، حضور کے ازواج کی محبت ہو، اثنین کریمین کی محبت ہو، وہ تمام محبت کی وجہ محور نام محمد رسول اللہ ہونا چاہیے. حضرت محترم، آخری بات کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو دیوانے ہیں آپ کے سامنے موجود ہیں، نبی کے وہ غلام ہیں وہ آپ کے سامنے موجود ہیں، انشاءاللہ العزیز ڈاکٹر صاحب الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہ رب العزت نے آپ کو سرخر فرمایا ہے، اللہ رب العزت نے آپ کو 1.5-2 سالوں کے اندر جو تکلیف پہنچائی گئی اور آپ کو جھوٹا کہا گیا، رب نے، اس کے رسول نے آپ کو سچا کر دیا ہے. خواجہ غلام حسن پیر سیوا کے رحمت اللہ فرماتے تھے، آخری بات کر رہا ہوں اس شعر پر، کلمہ نبی دا عمرہ دا گانا، پردہ پڑھے گا اصل نمانا، فانی جہاں ہے کہنی ورانا، سمجھ سیانا، سمجھ سیانا. واہ واہ واہ.